ان کے لب رنگی کی مٹھاوے تھی کہ جس نے شاستین پر گر گیا ناپاک تیل کرتے کی اور کئی مرتبہ دھو لیا گیا اچھے سے لیکن پھر بھی اس کا نشان جو ہے وہ نہیں جاتا. چار انگل سے زیادہ کا وہ نشان ہے یعنی تیل کا نشان جو ہے کپڑے پہ بالکل ظاہر ہے. کئی مرتبہ دھونے کے بعد نشان نہیں جاتا. اب اس میں انہوں نے کئی ساری نمازیں بھی پڑھ لیں اور ایک بھائی صاحب نے ان کو فتویٰ دیا کہ اس میں نماز نہیں ہوگی کیونکہ تیل ناپاک ہونے کی وجہ سے وہ نشان جب تک باقی رہے گا اس کپڑے میں نماز نہیں پڑھ سکتے اور جو نماز پڑھی ان کو دہرایا جائے گا. اب پوچھنا چاہتے ہیں کہ اس کرتے میں نماز ہوگی یا نہیں ہوگی. اچھا مسئلہ ضروری اس لیے کیونکہ صاحب جی کا کرتا نیا تھا عید کا اور نئے کپڑے پہ اگر اس طریقے کا معاملہ ہو تو سوال پوچھنا بنتا ہے کیونکہ اگر یہ پرانا ہوتا تو صافی پوچھے میں ڈال دیا جاتا. اتنی زحمت غالباً نہیں ہوتی مگر یہ کہ کرتا کیونکہ عید کا تھا تو اب یہ چاہتے ہیں کہ اس میں نماز کا حکم ایسا ہو جائے کہ نماز ہو گئی اور ہو جائے گی تو ان کے دل کو تھوڑا سکون ملے تاکہ استعمال کر لیں. لیکن یہ کہ شریعت جو ہے وہ یعنی ہماری عقل سے نہیں چل سکتی کہ جیسا ہم چاہیں ویسا ہو جائے. تو اسی لیے سوال ہے کہ اس کرتے کو پھینکا جائے یا کیا کیا جائے. تو ایسا کپڑا کہ جس کے اوپر ناپاک تیل گر جائے پہننے والے کپڑے پہ. تو ناپاک تیل گرنے کے بعد اس کپڑے کو اگر تین مرتبہ دھو لیا گیا ہو اور تین مرتبہ دھونے کے بعد بھی اس میں تیل کا نشان باقی ہو تو ایسا کپڑا پاک ہے اور اس میں نماز بھی ہو جائے گی. مطلب یہ کہ آپ کے فیور میں معاملہ آیا. تو جو نمازیں آپ نے اس میں پڑھی ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اگر کسی کے بھی کپڑے پہ تیل ناپاک گر جائے اور وہ تین مرتبہ اچھے سے دھو لیا جائے نچوڑ لیا جائے خوب اور اس کے باوجود بھی اس کا نشان نہیں جاتا یا اس کی چکناہٹ باقی رہتی ہے تیل کی کہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ تیل کا نشان ہے تو اس کا وہ کپڑا پاک شمار کیا جائے گا. اور جب لباس پاک شمار کیا جائے گا تو پھر اسے پہن کر پڑی گئی ساری نمازیں بالکل درست ہیں. نہ ان نمازوں کو دہرانے کی ضرورت اور وہ کپڑا بھی ناپاک نہیں اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. اب رہا یہ کہ جن بھائی صاحب نے یہ مسئلہ بتایا ہے کہ یہ کپڑا جو ہے وہ ناپاک ہے تو یہ کہ مسئلہ بتانے سے پہلے ایک مرتبہ علماء سے اس میں رابطہ کر بھی لینا چاہیے اور اس قسم کے مسائل جن لوگوں کو بتا دیے گئے ہیں یا ان کے ذہن میں یہ مسئلہ ہے کہ تیل کا نشان ہو تو کپڑا ناپاک ہوتا ہے یہ بھی اس کو درست کر لیں اپنی ذہنیت کو کہ کپڑا پاک ہوتا ہے نماز ہو جائے گی. اور جن جن کو بتایا ہے ان سے جا کے بھی رجوع کریں کہ اس قسم کا مسئلہ نہیں ہے آپ کی نماز صحیح ہے دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور دوسرا یہ کہ آئندہ اس قسم کے مسائل بتانے سے پہلے کہ جب تک علماء سے اچھے سے ان کو نہ سن کے سمجھ لیں یا پھر کسی کتاب کے اندر دیکھ کر اچھے سے نہ سمجھ لیں کہ ہاں یہ مسئلہ ایسا ہی ہے اس میں کوئی شک شبہ نہ ہو تو پھر اس قسم کے مسائل لوگوں میں بیان کرنے سے اس طرح پرہیز کرنا چاہیے جیسے 104 ڈگری بخار والا مریض برف کے ٹھنڈے پانی سے نہانے سے پرہیز کرتا ہے. پتھر میں حسن لالے پرنوار